السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، آج ہم بات کریں گے جس ٹاپک پر، وہ ٹاپک ہے یوم عاشورہ کے روزے کے دن کی فضیلت کے بارے میں. یوم عاشورہ یعنی کہ 10 محرم کے روزے کی فضیلت کے بارے میں. ماہ محرم کا مہینہ آنے والا ہے، کچھ ہی دن باقی ہیں. تو آئیے ہم حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم سنتے ہیں. صحابی بیان کرتے ہیں، سئل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن صوم یوم عاشورا، سوال کیا گیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یوم عاشورا یعنی کہ 10 محرم کے روزے کے بارے میں. فقال، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یکفر السنة الماضية، اس روزے کی فضیلت اتنی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس روزے کی وجہ سے پچھلے سال کے گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں. تو آئیے میں اور آپ اللہ تعالیٰ سے توفیق مانگتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس دن ہمیں روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.